السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنجز وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك والعياذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الهدي في كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء بست، أعطيت جوامع الكلم، ونصرت بالرعب مسيرة شهر، وأحلت لي الغنائم، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأرسلت إلى الناس كافة، وختم بي النبيون. متفق عليه. آج کی اس بابرکت محفل میں آج کی اس پیاری نشست میں ہمیں اس ہستی کا تذکرہ کرنا ہے جس کے اوپر انسانیت فخر کر سکتی ہے،
اس رشک ملائکہ کا تذکرہ کرنا ہے جس کے آنے سے دنیا کے اندر ظلمت و تاریکی کا خاتمہ ہو گیا اور ہر طرف اجالا ہی اجالا پھیل گیا۔ ہمارے رسول محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب جو اپنے بارے میں تذکرہ فرماتے ہیں، ان لی اسماء انا محمد و انا احمد و انا الماحی الذی یمحو اللہ بی الکفر و انا الحاشر الذی یحشر الناس ولا قدمی وأنا العاقب الذي ليس بعده أحد، میں محمد بھی ہوں اور میں احمد بھی ہوں، میں ماحی بھی ہوں جس کے ذریعے اللہ اس دنیا سے کفر کو مٹائے گا، میں حاشر بھی ہوں قیامت کے دن تمام مخلوقات کو میرے قدموں کے نیچے جمع کیا جائے گا، وَأَنَا الْحَاشِرُ الَّذِي يُحْشَرُ النَّاسُ وَلَا قَدَمَيْهِ وَأَنَا الْعَاقِبُ الَّذِي لَيْسَ بَعْدَهُ أَحَدٌ، اور میں سب سے آخر میں آنے والا ہوں، میرے بعد کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا ہے۔ اور ایک روایت کے لفظ ہیں، انا نبی التوبہ و انا نبی الرحمہ، میں توبہ کا بھی نبی ہوں، میں رحمتوں کا بھی پیغمبر ہوں۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک نے ہمیں اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی بنایا جن کی شان اور مقام کو بیان کرنا بے حد مشکل ہے اور بس سے باہر ہے۔ کیا ہم اپنے اس نصیبے پہ فخر کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اس اعزاز پہ فخر کر سکتے ہیں کہ اللہ وحدہ لا شریک نے آمنہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے آپ کے دنیا میں تشریف لانے کی وجہ سے اور ہمارا آپ کا امتی بننے کی وجہ سے ہمیں خیر الامم کہا ہے؟ آسمان کے رب نے نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کو بہت سارے درجے دیے، بہت سارے اعزاز دیے، بہت سارے مرتبے دیے۔ کہیں آسمان کا رب کہتا ہے والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى۔ فرق آپ سمجھ لیجئے گا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رب رحمان سے کہتے ہیں، عجلت الیک رب لترضا، اللہ میں بھاگ کر آ رہا ہوں، میں دوڑ کر آ رہا ہوں تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام رب کو راضی کرنے کے لیے خود بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، اور جب ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آئی
تو آسمان کے رب نے کہا والا سوف یوتی کا رب کا فتردا، اللہ تجھے اتنا عطا کرے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. ایک طرف موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں قال رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی فغفر له انہ هو الغفور الرحیم، اے اللہ مجھ کو معاف کر دے. اور دوسری طرف جب آمنہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آئی تو آسمان کے رب نے کہا انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تأخر ویتم نعمته عليك ويهديك صراط مستقيم. وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو رب خود معاف کر رہا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں قال رب اشرح لی صدری، اللہ میرا سینہ کھول دے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آئی تو آسمان کے رب نے کہا الم نشرح لك صدرک، ہم نے تو تیرا سینہ کھول ہی دیا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ویسر لی امری، اے اللہ میرے معاملات کو آسان کر دے. اور نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آئی تو رب نے کہا ونیسرک للیسرا، ہم تیرے لیے آسانیاں ہی آسانیاں کر دیں گے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کچھ اعزاز ایسے ملے ہیں جو کسی نبی کو بھی نہیں ملے، دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. کیا کسی اور نبی کے بارے میں اللہ نے دنیا میں بھیجنے سے پہلے عہد لیا تھا کہ جب یہ نبی آئے تو تم نے اس کے اوپر ایمان لانا؟ یہ اعزاز بھی ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ملا ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قال اقررتم واخذتم على ذلكم اسري قالوا اقررنا. رب پیغمبروں سے وعدے لے رہا ہے کہ جب میرا نبی سید الاولین والآخرین آ جائے تو تم اپنے نبوت کو چلا نہیں سکتے ہو، بلکہ تمہیں بھی میرے اس نبی پر ایمان لانا ہوگا اور اس کی مدد کرنا ہوگا. اور کہیں اللہ یہ اعزاز دیتا ہے، کہیں اللہ یہ مرتبہ اور شان دیتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، پہلے نبی آئے تو ان کی رحمتیں ان کے قبیلوں تک محدود تھیں، ان کی بستیوں تک محدود تھیں یا پھر انسانوں تک محدود تھیں. جب آپ کی باری آئی تو کہا گیا کہ ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اور کہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اعزاز ملا قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے میرے نبی اعلان کر دو کہ ہم نے آپ کو عرب و عجم کا بڑا بنایا ہے اور ہم نے آپ کو کل کائنات کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے. اور کہیں کہا گیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، یہ میرا نبی آ گیا ہے، اب نبوت کے دروازے بند ہو گئے، یہ آخری رسول ہے اور یہ آخری پیغمبر ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو رب نے یہ درجہ دیا ہے کہ آپ کی موجودگی میں آپ کے صحابہ پہ کوئی مصیبت نہیں آئی، عذاب نہیں آیا ہے، جبکہ پہلے پیغمبروں کی موجودگی میں ان کی قوموں پہ عذاب آئے تھے، ان کی قوموں پہ
طرح طرح کے مصائب آئے تھے، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ اعزاز ملا ان کی موجودگی میں آپ کے ساتھیوں پہ، آپ کے دوستوں پہ، آپ کی قوم پہ کوئی عذاب نہیں آیا ہے۔ محترم بھائیو، آسمان کے رب نے جس انداز سے اپنے محبوب پیغمبر کے تذکرے کیے ہیں، اپنے رؤوف الرحیم نبی کے تذکرے کیے ہیں، شاید ہم اس طرح بیان نہ کر سکیں۔ جو کتاب مبین اور قرآن اور فرقان کا تحفہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ملا ہے، وہ پہلے نبیوں کو تو نہیں ملا تھا۔ انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم ہی اس کتاب کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولا، ملاقات کو دل چاہا تو جنت سے براق بھیجا، سید الملائکہ کو روانہ کیا اور معراج کروائی گئی۔ میرے محترم بھائیو، پورا قرآن پاک پڑھ لے، اللہ نے کسی کی ذات کی قسم کہیں نہیں کھائی۔ اور جب آمنہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کی باری آئی تو کہا لامرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، اے میرے نبی، مجھے تیری عمر کی قسم ہے، تیرے دشمن ہی برباد ہوں گے، تیرے دشمن ہی پریشان ہوں گے، اور کہیں اللہ وحدہ لا شریک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے رب ہونے پہ فخر کرتا ہے۔ فلا وربک لا یؤمنون، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ اے میرے نبی، مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے، مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے، جو تیرا فیصلہ نہیں مانتا میں اس کو مسلمان نہیں مانتا۔ سارے نبیوں کو رب نے ان کے ناموں سے پکارا، یا نوح، یا ابراہیم، یا موسیٰ، ہر نبی کے نام کا تذکرہ ہوا۔ اور جب آمنہ کے لال کی باری آئی تو کہا گیا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، جب آپ کی باری آئی تو کہا گیا یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، جب آپ کی باری آئی تو کہا گیا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، جب آپ کی باری آئی تو کہا گیا یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، کہیں نبوت کا تذکرہ، کہیں رسالت کی کہانی، کہیں مزمل کا لقب اور کہیں مدثر کا لقب ملتا ہے۔ یہ اعزاز بھی میرے محترم بھائیو ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حصے میں آئے۔ اور کہیں اللہ کہتے ہیں ما ودعک ربک وما قلا، اے مسلمانوں، اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے امتیوں، تم اپنے نبی کا کلمہ پڑھنا چھوڑ دو گے، تم اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو ترک کر دو گے، مگر آمنہ کے لال کو اس کا رب تو نہیں چھوڑے گا۔ تم بے وفائی کر لو، اس کا رب اس سے بے وفائی قطعا نہیں کرے گا۔ تم بات بات پہ بے وفائی کرتے ہو، تم قدم قدم پہ آمنہ کے لال کی توہین کرتے ہو، تمہیں تو پرواہ تک نہیں ہے، تمہیں تو فکر تک نہیں ہے کہ کس کی سنت کو پامال کر رہے ہو، کس کے حکم کو گندے نالے کے اندر پھینک رہے ہو، جس کا درجہ بیان کرتے ہو، جس کی شان بیان کرتے ہو، جس کا مقام بیان کرتے ہو، تمہیں خبر ہی نہیں ہے کہ اس کے مقام کی وقت کتنی ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں ہے۔ اللہ کی قسم، زلزلے کم ہیں، عذاب کم ہیں، پہاڑوں کا ٹوٹنا اور گرنا کم ہے، مگر آمنہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کے کسی ایک فرمان کے اوپر بھی عمل نہ کرنا سب سے زیادہ ہمیں پرواہ کم ہے۔ ہمیں تو دکھ ہی کوئی نہیں ہوتا، ہمیں تو افسوس ہی کوئی نہیں ہوتا، اپنا خسارہ ہو جائے تو دکھ بڑا کرتے ہیں، اپنا نقصان ہو جائے تو رونا شروع کر دیتے ہیں،
لوگ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو ذبح کریں، لوگ آمنہ کے لال کی شریعت کا مذاق اڑائیں، لوگ رحمت کائنات کی سیرت کا مذاق اڑائیں، اور ہمیں فکر تک نہ ہو، ہمیں خبر تک نہ ہو پتہ نہیں کیسے مسلمان بنے، پتہ نہیں کس مسلمانی کے دعوے کرتے پھرتے، پتہ نہیں کس اسلام کے ساتھ چمٹے پھرتے ہیں، اور کس رسالت کی گواہی دیتے پھرتے ہیں، اور کس کی نبوت کے چرچے کرتے ہیں، اور کب اشہد ان محمد کہہ کے درود پڑھتے ہیں. ہماری تو کوئی نسبت ہی نہیں ہے، ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے. ہمیں اگر محبت ہوتی تو جب قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ آتے ہمارے چہرے جھک جاتے، ہماری گردنیں جھک جاتی. ہمیں اگر پرواہ ہوتی، فدا ہو ابی و امی، اللہ کی قسم ہمارے ماں باپ قربان ہو جائے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ ہماری زندگی قربان ہو جائے، ہماری عمر اور جوانی قربان ہو جائے، مگر ہمیں پرواہ تک نہیں ہے، ہمیں احساس تک نہیں ہے. اللہ تو اپنے نبی کو راضی کرنے کے لیے کہے انا آتینا کل کوثر فصلی لربک وانہر. دیکھ لو، رب اپنے غمگین نبی کو کوثر عطا کرتا ہے، رب اپنے غمگین نبی کو خوشخبریاں دیتا ہے کہ تیرے دشمن ہی کا خاتمہ ہو جائے گا، تیرا نام تو یہ مٹا نہیں سکتے ہیں، لیکن ساتھ اپنے پیغمبر کو بھی کہا کہ فصل لے لے رب کا ونہر، اے میرے نبی تو بھی میرے لیے نماز پڑھا کر. رب اپنے پیغمبر سے تو کہے کہ تو نماز پڑھا کر، اور پیغمبر کی امتی کہے کہ نماز کے بغیر گزارا ہو جائے گا. ہم پر کتنا بوجھ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ کتنا بوجھ تھا. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. تجھ پر بڑا بوجھ تھا، اتنا بوجھ تھا کہ تیری کمر ٹوٹ جاتی، مگر ہم نے تجھ کو بچا لیا، تیرا سینہ کھول دیا، تیرے تذکرے آسمان پہ کر دیے. بھائیو، پتہ نہیں ہماری محبت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کیسی ہے، پتہ نہیں ہمارے پیار کے پیمانے کیا ہے، پتہ نہیں ہماری فکر کی آگہی کیا ہے، پتہ نہیں ہماری سوچیں کہاں لگی ہوئی ہے، پتہ نہیں ہماری نظر کہاں سجی ہوئی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کو دن کو بھی چھوڑے، رات کو بھی چھوڑے، دوپہر کو بھی چھوڑے، بہار میں بھی چھوڑے، خزاں میں بھی چھوڑے، اور اللہ کی قسم خوف تک نہیں آتا، ڈر تک نہیں آتا. اللہ رب العزت کہتے ہیں اے میرے نبی تو دعوت دے رہا ہے، تو پیغام سنا رہا ہے، تو کہہ دے قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، یہ میرا رستہ ہے، لوگوں میرے رستے پہ چلو گے تو اللہ کو پاؤ گے. رب کی معرفت تمہیں مل ہی نہیں سکتی ہے، رب کی پہچان تمہیں نصیب ہو ہی نہیں سکتی ہے، تم رب تک پہنچ سکتے نہیں ہو جب تک رسالت کی گواہی نہیں دو گے، جب تک آمینہ کے لال کا کلمہ نہیں پڑھو گے، جب تک رحمت کائنات کی نبوت کو تسلیم نہیں کرو گے، جب تک اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پہ اپنی جان جوانی پیش نہیں کرو گے. اللہ وحدہ لا شریک دیکھو کہتے کیا ہے، کہا تو آہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقی. اے میرے نبی، ہم نے قرآن اس لیے تو نازل نہیں کیا کہ تجھ پر بوجھ پڑ جائے، ہم نے اس لیے قرآن نازل نہیں کیا. کہا لا تحرک بھی لسانک. اے میرے نبی، تو اپنی زبان کو جلدی جلدی حرکت نہ دیا کر، اس قرآن کو تیرے سینے میں محفوظ کرنا ہمارا کام ہے. اللہ اپنے محبوب پیغمبر سے کتنی محبت کرتا ہے کہ لوگوں کو کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی. اگر تم رب کی محبت چاہتے ہو تو تمہیں آمنہ کے لال علیہ السلام کی پیروی کرنا پڑے گی. کیا ہم پیروی کرتے ہیں؟ ہمارے رسول
علیہ الصلات والسلام کی تعلیمات بھی اعلیٰ، آپ کا اخلاق بھی اعلیٰ، آپ کا کردار بھی اعلیٰ، آپ ہر چیز میں اعلیٰ اور افضل ہیں، لیکن ہم نے تو ان کی کسی چیز کو تسلیم کیے نہیں۔ حسن کے تذکرے ہوں تو بخاری مسلم کی حدیث ہے، کان احسن الناس وجہا، سب سے حسین و جمیل چہرہ تھا، وَأَحْسَنُهُمْ خَلْقًا، بہترین مخلوق تھے۔ کوئی کہتا ہے احسن من قلم ترکت ہوئی نہیں، اجمل من قلم تلد النساء، کوئی کہتا ہے یا صاحب الجمال یا سید البشر، اپنے اپنے ڈنگ میں تعریفیں ہو رہی ہیں کہ تجھ سے زیادہ حسینی کوئی نہیں، تجھ سے زیادہ جمیلی کوئی نہیں، تجھ سے زیادہ احسن کوئی نہیں، تجھ سے زیادہ افضل کوئی نہیں، تجھ سے زیادہ اعلیٰ کوئی نہیں، تجھ سے زیادہ پروقار کوئی نہیں، تجھ سے زیادہ عظیم کوئی نہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خود فرماتے ہیں کہ فضلت علی الانبیاء بست، مجھے سب نبیوں پہ فضیلت دی گئی ہے، مجھے جوامع الکلم عطا کیے گئے، میرا روب ایک مہینے کی مسافت پہ دشمن پہ ڈال دیا گیا، اللہ نے میرے لیے مال غنیمت کو حلال کر دیا، میرے لیے زمین کو مسجد بنا دیا، اور اللہ نے مجھے خاتم النبیین بنا کر بھیجا، اور مجھے قیامت تک رسول بنا کر بھیجا۔ کہا اللہ میرے ذریعے کفر کو مٹائے گا، یہ کفر مٹ نہیں سکتا جب تک آمنہ کے لال کی سنت پہ عمل نہیں کیا جائے گا۔ وہ تبصرے کرنے والوں، وہ تجزیے کرنے والوں، بہترین حل پیش کرنے والوں، اپنے دعوے کرنے والوں، جب تک سنتوں کے اوپر عمل نہیں کرو گے، جب تک آمنہ کے لال کی مکی مدنی زندگی کو نمونہ نہیں بناؤ گے، تم کبھی غالب نہیں آ سکتے ہو۔ کس کو تم نے نمونہ بنایا ہوا ہے، کس کو تم نے سجا رکھا ہے؟ تمہاری نظر میں یہ دنیا کے انسان، یہ شیاطین الانس والجن، یہ گندے حکمران، یہ گویے، یہ کنجر اداکار، یہ کھلاڑی نمونہ ہے؟ تم ان کو آئیڈیل بنائے پھرتے ہو، یا ام محبت جس کا نقشہ کھینچتی ہے اس کو تم نے آئیڈیل بنایا ہوا ہے؟ بات کرتے ہیں تو خوبصورت لگتے ہیں، خاموش ہوتے ہیں تو پروکار لگتے ہیں، چلتے ہیں تو حسین لگتے ہیں، بولتے ہیں تو جمیل لگتے ہیں، لمبی گردن ہے، شانے چوڑے ہیں، آنکھیں حسین و جمیل ہیں، قد بڑا درمیانہ ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حسن و جمال کے تذکرے ام محبت کرتی ہے، ہجرت کی کہانی سناتی ہے، اور بیان کرنے والوں میں ام سلیم بھی ہے۔ انس کہتے ہیں کہ میری ماں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑی محبت کرتی تھی، اور آمنہ کے لال بھی ہمارے گھر میں آ جایا کرتے تھے، کیونکہ میں آپ کا خدمت گزار تھا، آپ کی خدمت کرتا تھا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سوئے ہوتے تھے تو آپ کا پسینہ پونچھتی تھی، آپ کا پسینہ صاف کرتی تھی، اور اس پسینے کو جمع کر لیتی تھی۔ آپ پونچھتے تو کہتی، ہوا من اطیب الطیب یا رسول اللہ، اللہ کے نبی آپ کا پسینہ تو ساری خوشبوؤں سے بہتر ہے، کوئی آپ کی چوکھٹ نہیں چھوڑتا، رات کو آپ سوچے کہ میرے گھر پہ کوئی پہرا دے تو صحابی سویا ہوا اٹھ کر آ جاتا ہے کہ آمنہ کے لال کے دروازے پہ پہرا دے کے جنت کو واجب کر۔ آج نبوت کے چوکیدار کہاں ہیں؟ آج آمنہ کے لال سے محبت کرنے والے کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ کوئی دکھ تم کو نہیں ہوتا، کوئی درد تم کو محسوس نہیں ہوتا، کوئی چوٹ تم کو نہیں لگتی ہے؟ کیسے ہو گئے ہو، کس چیز کے بن گئے ہو، پتھر ہو گئے ہو، انسانوں کے فطرتوں سے نکل گئے ہو، کہاں زمین کی پستیوں میں کھو گئے ہو، کہاں تم نے آسمان کی بلندیوں کو چھوا تھا، کہاں تم زمین کی تہوں میں چلے گئے ہو؟ آمنہ کے لال کی توہین ہو اور تم زندہ رہو، کیسے مسلمان ہو؟ جس کی شان اللہ کے رسول کی
شان کو مقام کو آسمان کا رب بیان کریں اور صحابہ اس کے تذکرے کریں اور عزتیں کریں اور احترام کریں. میرے محترم بھائیو, اس 15ویں صدی کے اندر 1 ارب 55 کروڑ مسلمان زندہ ہو, ہمارے رسول, پیارے رسول, فاطمہ کے باپ, حسنین کے نانا, بلال کے آقا, ان کی نبوت کے بارے میں باتیں ہو, ان کے کردار کے بارے میں باتیں ہو, گندے کارٹون چھاپے جائیں, امت کہاں سوئی ہوئی ہے, اور کس فرقوں کے دعوے دار ہو, کس مذہب کے پیروکار ہو, کس نام لیوا, کس نبی کے نام لیوا ہو, کس رب کے ماننے والے ہو, تمہیں احساس تک نہیں ہوتا کہ ہم پہ تو قیامتیں گزر چکی. کاش, ہائے کاش ہم دنیا کے اندر زندہ نہ ہوتے, ہائے کاش ہماری آنکھوں کے سامنے فرمان رسول لٹ رہا تھا اور ہم اپنی آنکھوں سے نظارہ کرتے رہے, ہم سنتے رسول کو بھیجتے رہے, ہم مداری بنے رہے, ہم تماشا کرتے رہے, ہم اپنی دکان سجائے بیٹھے رہے, ہم اپنے گھر کو خوبصورت بنائے بیٹھے رہے, ہم اپنے گھر کو بہتر بنائے بیٹھے رہے. میں اپنے لباس کو تو دیکھتا ہوں کہ میرے لباس میں کوئی داغ ہے کہ نہیں ہے, اپنے چہرے کو تو دیکھتا ہوں میرے چہرے پہ کوئی دبا ہے کہ نہیں ہے, اپنے پیٹ کو تو دیکھتا ہوں کہ بھوکا پیاسا ہے تو نہیں ہے, نوکری دیکھتا ہوں کہ کتنے پیسوں والی ہے. آمینہ کے لال کو تم نے کیا سمجھ لیا؟ سچی محبتیں ایسی نہیں ہوا کرتی, سچا پیار ایسا نہیں ہوا کرتا. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, رسالت کی گواہیاں ایسے نہیں دی جاتی. ہم بہانے بناتے رہے, ہم ادھر پیش کرتے رہے, کوئی امامت کا ادھر پیش کرتا رہا, کوئی خطابت کا, کوئی تجارت کا, کوئی صحافت کا, کوئی سیاست کا, کوئی ثقافت کا, کوئی گھر کا, کوئی خاندان کا. تمہیں کیا پڑی ہے, تمہیں کیا پڑی ہے, تمہیں دکھ کیسے ہوگا, تمہارا رشتہ مضبوط نہیں ہے, تمہارا تعلق استوار نہیں ہے, تمہاری محبتیں مدینے کے صحابہ کی طرح نہیں ہیں. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتنے ہی گئے گزرے, اللہ معاف کر, معاذ اللہ, کہ ہر کافر شیطان ان کے بارے میں بولنا شروع ہو جاتا. آؤ لوگو, آؤ نا, پوری دنیا کے سامنے منظر پیش کر دو, اور تم تو فخر کر سکتے ہو کہ تمہارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا قانون پیش کیا کہ انسانیت اس طرح کے قانون پیش نہ کر سکے اور کوئی مذہب اس طرح کی تعلیمات پیش نہ کر سکے. رسم دنیا ہے کہ زبردست کو سلام کیا جاتا ہے, ظالم ہی کو سلام کیا جاتا ہے, ظالموں کا ہی ساتھ دیا جاتا ہے, مظلوموں کا ساتھ کون دیتا ہے. اور آمینہ کے لال کی تعلیم سنو, فرمایا, من آن علی ظلم لیقوی بہی وہو یعلم انہ ظالم فقد خرج من الاسلام, جس کا مجھ سے رشتہ ہے وہ ظالم کی حمایت نہ کرے, وہ مظلوم کا ساتھ دے. جو ظالم کی حمایت کرے گا اس کا مجھ محمد سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے. کوئی اس طرح کی تعلیم پیش کر سکتا ہے؟ آج خود غرضیوں کی انتہا ہے, آج ہر ایک اپنے لیے سوچتا ہے, آج ہر ایک اپنے پیٹ کے لیے سوچتا ہے, میں کھا لوں, میں پی لوں, میں جی لوں, میں رہ لوں, میں سہ لوں, اپنے لیے منصوبے, اپنے لیے پروگرام. کوئی شہید کا بیٹا ہے بھوکا ہے تو مجھے کیا ہے, کوئی قیدی کا بیٹا ہے روتا ہے تو مجھے کیا ہے, اور کسی کو کسی کی فکر نہیں ہے. آمینہ کے لال نے پیغام دیا, من کان فی حاجت اخی کان اللہ فی حاجت, جو اپنے بھائی کی مدد کرے گا آسمان کا رب اس کی مدد کرے گا. ہمارے رسول ہاشمی عرب و عجم کے سرتاج نے پیغام دیا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پیغام دیا. یہ معاشرہ اس وقت بھی اور آج بھی کون سے منظر پیش کرتا ہے؟ ہم سے زر ہے, مال کی محبت ہے, ایش ٹھاٹ باٹ, دنیا کے چکر, دنیا کی رنگینیاں, دنیا کی دولتیں, دنیا کی سوچ, دنیا کی فکر, اور مالدار سارے
مال کے پیچھے بھاگنے والے، مال کے پیچھے دوڑنے والے سب کو چھن جائے، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، مال نہ چھنے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا فرمان نہ ہوتا تو غریب کیسے جیتے، مسکین کیسے جیتے؟ فرمایا میرے صحابہ، بخاری مسلم کی حدیث ہے، میں جنت دیکھ کر آیا ہوں، وہاں اکثر لوگ غریب تھے، فقیر تھے، کوئی تعلیم پیش کر سکتا ہے؟ تم کیوں منہ چھپائے پھرتے ہو؟ تم کیوں سر جھکائے پھرتے ہو؟ تم کیوں کفر کی غلامی کیے پھرتے ہو؟ تم کیوں یو این او کے ایجنٹ بنے ہوئے ہو؟ یو این او کے اندر ممبری تم نے حاصل کی ہے؟ کیوں امریکہ کے وائٹ ہاؤس کا طواف کرتے ہو؟ اور کیوں کافروں کو سلام کرتے ہو؟ تمہارے پاس تو کل کائنات ہے، دنیا جہان کی عظیم دولت تمہارے پاس ہے، پتا نہیں تم کہاں گھومے پھرتے ہو۔ کس دنیا کے اندر گم ہو گئے ہو؟ کس دنیا کو تم نے اپنی آنکھوں میں سجا لیا ہے کہ بات تم پہ اثر نہ کرے، فرمان رسول تمہارے دل کے اندر داخل نہ ہو؟ دماغ سوچتا نہیں ہے، دل غور نہیں کرتا ہے، جذبات نہیں ہوتے ہیں، پتہ نہیں کیسی مسلمانی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا فرمان دیکھو، غریبوں کا کوئی ہمدرد نہیں ہے، اور دنیا بھر کے ظالم قانون پیش کرتے ہیں، کوئی کمیونسٹ، کوئی سوشلزم، سارے دعوے کرتے ہیں ہم غریبوں کے ہمدرد ہیں۔ دیکھو اللہ کے نبی علیہ السلام کا فرمان، فرمایا من لا يرحم لا يرحمه اللہ، جو کسی پہ رحم نہیں کرتا رب اس پہ رحم نہیں کرتا۔ دیکھو دنیا بھر کے لوگوں، ہمارے نبی نے کتنی بہترین تعلیمات پیش کی، جاہلی نظام ختم کیا، جاہلی تعصب ختم کیا۔ کوئی کہتا تھا میں فلاں قبیلے کا، میں فلاں قبیلے کا، میری فلاں قوم، آج بھی قومیں ہیں نا، آج بھی برادریاں ہیں، آج بھی ذات پات ہے، آج بھی وطنیت کے بت ہیں۔ آپ نے فرمایا الا کلکم بنی آدم، تم سارے آدم کی اولاد ہو، لا فضل للعربی على عجمی، لا فضل الا عبل ابید على اسود، کسی عربی کو عجمی پہ فقیت نہیں ہے، اور کسی گورے کو کالے پہ فقیت نہیں ہے، تم سب آدم کی اولاد ہو، اور آدم مٹی سے پیدا ہوئے تھے۔ کوئی دنیا کا رہبر، رہنما، فلاسفر، اس کا یہ نمونہ تو پیش کرو کہ فرمایا میں انصاف لے کے آیا، میں عدل لے کے آیا، اور لوگ سفارش لے کے آئے، اسامہ بن زید سفارش لے کے آئے، حب الرسول سفارش لے کے آئے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام بنی مخزوم قبیلے کی فاطمہ ہے، اس کو معاف کر دو۔ فرمایا اتشفع فی حد من حدود اللہ، اپنی عدالتیں دیکھ لو، اپنے نظام دیکھ لو، کن کے قوانین کی پیروی ہوتی ہے، اور جج کن کا قانون پڑھتے ہیں، کن فرنگیوں کے قانونوں کے پیچھے چلتے ہیں، وکیل کن کی کتابیں پڑھ پڑھ کے اور میرے محترم بھائیوں مطالعہ کرتے ہیں۔ فرمایا اللہ کی حدوں میں سفارش کرتے ہو، لو ان فاطمہ بنت محمد سارا قتل کتا تو یدہا، اے اسامہ یہ تو عام فاطمہ نے چوری کی ہے، اگر میرا جگر گوشہ، میری لخت جگر، میری نور نظر فاطمہ بھی چوری کرے، میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ ڈالوں گا۔ کوئی دنیا کا رہبر انصاف پیش تو کرے، کوئی رہنما اس طرح کا انصاف پیش تو کرے۔ کہا لوگوں اگر میں نے کسی پہ زیادتی کی ہو تو میں بھی عدالت کے اندر حاضر ہوں۔ کہ ایک صحابی نے نہیں کہا تھا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام آپ نے مجھ کو مارا تھا؟ کہا مارا میں نے تھا؟ کہا ہاں آپ نے مارا تھا، آپ سب درست کر رہے تھے۔ کہا ٹھیک ہے میں حاضر ہوں، ڈنڈا پکڑ لو اور مجھے مارو۔ کوئی ہے؟ اور کوئی ہے اس دنیا کے اندر اس طرح کا حاکم؟ کوئی ہے اس طرح کا بادشاہ، کوئی سرتاج، کوئی مولوی، کوئی پیر، کوئی درویش ہے؟ لوگ ڈنڈا پکڑو مجھ کو مارو، اور مارنے والا کہتا ہے کہ جب آپ نے مجھ کو مارا تھا میری کمر ننگی تھی، کپڑا نہیں تھا۔ رحمت کائنات کی توادو دیکھو، عاجزی دیکھو، انکساری دیکھو۔ آمینہ کے لال علیہ السلام نے اپنے کمر سے چادر کو بھی ہٹا دیا، اور بدلہ لینے والا سوٹی ہاتھ میں پکڑ کے آگے بڑھنے والا، ڈنڈا پھینک کر
مہر نبوت کو چوم لیتا ہے، آمینہ کے لال کے جسم کو، جسد اطہر کو چوم لیتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام پوچھتے ہیں، او میرے ماننے والے، او میرے صحابی، او میرے ساتھی، او میرے جانسار، او فداکار، ماجرہ کیا ہے؟ میں نے تو اپنے آپ کو بدلہ دینے کے لینے کے لیے پیش کر دیا ہے کہ سانس لے لو، تم نے کیا کیا ہے؟ کہا، برسوں سے خواہش تھی کہ میرے یہ گناہگار ہونٹ آپ کے جسم اطہر پہ لگ جائیں اور تاکہ مجھ پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے۔ میں جہاد کے میدان میں نکلا، میں موت کی تلاش میں، میں موت کی تلاش میں۔ تم موت سے بھاگتے ہو، وہ موت کی تلاش میں گھومتے تھے۔ میں شہادتوں کا متمنی ہوں، جان جا سکتی ہے، کہیں ایسا نہ ہو یہ خواہش ادھوری رہ جائے۔ آج موقع ملا تھا، میں نے کہا تیرے نصیب جاگ اٹھے ہیں، آج اللہ کے نبی کے جسم کو ہونٹ لگا لے، تجھ پہ جہنم کی آگ حرام ہو جائے گی۔ تیری حسرت تو یہ تھی، تیری خواہش تو یہ تھی۔ بھائیو، اللہ کی قسم، ایک طرف تو محرومی کا رونا روتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کا دیدار نہیں کر سکے، ایک طرف تو رونا یہ ہے، ایک طرف تو دکھ یہ ہے کہ آمنہ کے لال کا دیدار نہیں کر سکے۔ کاش میرے بھائیو صحابہ میں ہوتے، صبح و شام آمنہ کے لال کا چہرہ دیکھتے، غم دور کرتے، اللہ کے نبی کے اوپر کافر حملہ کرتے تو ہم ڈال بن جاتے، اللہ کے نبی علیہ السلام پہ لوگ تانے دیتے تو ہم اپنی زبان چلا کے کافروں کے مقابلے کرتے، ہم ہمتیں جوان کرتے، جانیں پیش کر دیتے، ہم بھی رحمت کائنات کے دروازے کی چوکھٹ سے مار لیتے۔ ایک طرف تو یہ محرومی ہے اور دوسری طرف دکھ یہ ہے کہ شاید قیامت کے دن بھی دیدار نہ ہو سکے، شاید حوض کوثر پہ آمنہ کے لال کا دیدار نہ ہو سکے۔ ہماری کرتوتیں بڑی بری ہیں، ہمارے کام بڑے برے ہیں، ہمارا ظاہر و باطن ایک جیسا نہیں ہے، ہمارے اعمال کے اندر سستیاں بڑی ہیں، اعمال کے اندر پختگی نہیں ہے، کبھی کر لیتے ہیں، کبھی چھوڑ دیتے ہیں، کبھی بات مان لیتے ہیں، کبھی ترک کر دیتے ہیں۔ ایسا نہ ہو دنیا کے اندر محروم رہنے والوں، کہیں قیامت کے دن بھی حسن و جمال کے چاند سے محروم نہ ہو جانا۔ کیا دنیا بھر کے اندر ظالم تم کو مارے، بش اور بلیر تم کو قیدی بنا لے، حکمران تمہیں پکڑ لے ظالم اور تمہیں سزائے دے، تکلیفیں دے، اور بھوکے رہو اور پیاسے رہو اور دکھ اٹھاؤ، اور میرے بھائیو دنیا بھر کے ظلم و ستم کو برداشت کرو، کچا تیرا مکان ہو، پہننے کے لیے لباس نہ ہو، پھٹا پرانا لباس ہو، چہرہ تیرا مرجایا ہو، سارے دکھ ایک طرف ہے، اگر آمنہ کے لال کا تجھے قیامت کے دن دیدار ہو جائے، سودا گھٹیا ہے، سودا ناقص ہے، پھر کیوں بول بے ہو، پھر کس بول میں ہو؟ اپنا چہرہ لوگوں کو دکھانے کے لیے داڑیاں مڑوا دیتے ہو نا، احسن کائنات کا چہرہ تمہیں پسند ہی نہیں۔ میرے محترم بھائیو، کب تمہارے دل پہ چوٹ لگے گی؟ وہاں تو اتنے بد نصیب ہیں، ان کو داڑھی کا کہا جائے تو کہتے ہیں یہ تو سکھ رکھتے ہیں، فاطمہ کے باپ کی سنت کا اتنا مذاق، کون سا ہمارا عمل آمنہ کے لال کی طرح ہے؟ ہم بازاروں میں نکل جائیں تو غیر محرم عورتوں کو دیکھتے رہے، صبر نہ کر سکے، عورتیں ہیں تو پردہ نہ کر سکے، امہات المومنین کو نمونہ نہ بنا سکے، تکلیف ملے تو صبر نہ کر سکے، کس کو ہم نے نمونہ بنایا ہوا ہے؟ دکھ ملے تو رستے چھوڑ دے، حکمران جہاد کے مفہوم بدلے، ہم جہاد کا معنی بدل ڈالے، ہم جہاد کو چھوڑ دیں، حکمران ہماری تبلیغ پہ پابندی لگائے، ہم تبلیغ کرنا چھوڑ دیں۔ اور میرے محترم بھائیو، کس چکر میں پڑے ہوئے ہو؟ کس کو تم نے مانا ہوا ہے؟ آؤ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نمونہ بناؤ۔ لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، عزیز علیہ ما عنتم، وہ نبی جس کو گراں گزرتا تھا کہ تم پہ مشکل کوئی نہ آئی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، ہر نبی کو یہ اختیار دیا گیا کہ تمہاری دعا قبول ہوگی، دنیا میں کر لو یا آخرت میں کر لو،
مجھے بھی اختیار دیا گیا. ہر نبی نے دنیا کے اندر دعا کر لی, میں نے کہا نہیں, میں قیامت کے دن کروں گا, محشر کے دن کروں گا. سورج قریب بڑا ہوگا, گرمی لگ رہی ہوگی, پیاس بڑی ہوگی, فرشتے پیچھے ہوں گے, جہنم سامنے ہوگی, اللہ غصے میں ہوں گے. کہا میں اس وقت سفارش کروں گا, اللہ میری امت میں سے جس نے شرک نہیں کیا اس کو بخش لے, اللہ میری دعا قبول کر لے گا. عزیزن علیہ ما انت, راتوں کو اٹھ اٹھ کے کہتے ہیں اللہ میری امت, ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم. امت کہاں سوئی ہوئی ہے, امت فرقوں میں بٹی ہوئی, امت اپنی الگ الگ مسجدیں بنائے بیٹھی ہے, امت آپس میں جھگڑے کر رہی ہے. امت کو آمینہ کے لال کا فرمان سننے کے لیے ٹائم نہیں ملتا ہے. کتنے کال تم کو یاد ہے, کتنی باتیں تم کو یاد ہیں, کتنے حساب تم کو آتے ہیں, کتنے انگلش تم کو آتی ہے, اللہ کا فرمان, اللہ کے نبی کا فرمان تم کو کتنا آتا ہے, اور کتنے فرمان رسول تم نے یاد کیے ہیں, کتنا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان تم نے سینے میں بٹھایا ہے. نذر اللہ امرا من سمع مقالتی فحفظها ووعها وعدها كما سمعها. ابو داود کی حدیث ہے, فرمایا اللہ اس کو منور کر دے گا, روشن کر دے گا, چہرہ چمکتا دمکتا ہو جائے گا, جس نے اللہ کے نبی علیہ السلام کا فرمان سنا, یاد کیا, محفوظ کیا, پھر اس کو آگے پہنچایا جس طرح اس نے سنا تھا, اس آدمی کا چہرہ اللہ منور کر دے گا. ہم بھی حدیث یاد کرنا چاہتے ہیں. اور دیکھ لو پنساری کی دکان پہ جاؤ, کتنے مشکل نام یاد کر لیتے ہیں, مگر حدیث یاد کرنی ہو تو کہتے ہیں بڑی مشکل ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, میں کس کس بات کو پیش کروں, میں کون کون سا نمونہ پیش کروں, یہاں تو تذکرے بے شمار ہیں, یہاں تو حقیقتیں لا تعداد ہیں, یہاں تو اسوہ حسنہ بڑا بہتر ہے. اس لیے تو رب نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, تمہارے لیے بہتر نمونہ کون ہے؟ ماں باپ, دادا یا نانا, یا قوم یا برادری, یا وطن, یا یہ مشرف, یا یہ سیاستدان, یا جھوٹے حکمران, یا کافر بےمان, یہ تمہارے لیے نمونہ ہے؟ گویے اداکار, کنجر گلوکار, یہ تمہارے لیے نمونہ ہے؟ کھیل کے کھلاڑی, بہتر تاجر, یہ سارے تمہارے لیے نمونہ ہے, یا پھر فاطمہ کے باپ نمونہ ہے؟ مساوات, برابری دیکھنی ہے, مساوات کا نظام دیکھنا ہے. وہ خندق کھود رہے تھے, لوگ پتھر کھود توڑ رہے تھے, تو آمنہ کا لال بھی پتھر توڑ رہا تھا. مساوات دیکھنی ہے, بھوک کی وجہ سے لوگوں نے پیٹ پہ پتھر باندھ رکھے تھے, تو آمنہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کے پیٹ پہ بھی پتھر بندھا ہوا تھا. عمل دیکھنا ہے, جہاد کی دعوت پیش کی, خود میدان جہاد میں پہنچے, احد کے میدان میں پہنچے, اور کسی نے اسلام کی خاطر زخم کھائے ہیں. او محبتوں کے دعوے کرنے والے, فرمان سن لو آمنہ کے لال کا. فرمایا قیامت کے دن, محشر کے دن جو مسلمان بغیر زخم کے رب کی عدالت میں پیش ہوا, اس کا جسم ناقص ہوگا. جہاد سے بھاگنے والے, او مدرسوں مسجدوں سے محبت کرنے والوں, او دعوتوں تبلیغ سے پیار کرنے والوں, جس کو اللہ کی راہ میں زخم نہیں آئے ہیں, قیامت کے دن اس کا جسم سلامت ہو سکتا نہیں. یہ مسلم کی حدیث ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو احد میں زخم کھانے پڑے تھے, فاطمہ پٹی کر رہی تھی, ابو عبیدہ ابن جراح خود نکال رہے تھے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل کی افواہ پھیلی تھی. اور میرے محترم بھائیو, دیکھو ساتھیوں کے لیے کتنے ہمدرد ہیں, افواہ پھیلی کہ دشمن حملہ کر رہا ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے ہی نکل پڑے. بہادر نبی, شجاع نبی, ڈرتا نہیں ہے, خوف نہیں ہے, قلت و کثرت کی بات نہیں. اور ٹیکنالوجی کی باتیں سنانے والوں, اور سائنس کی تعلیم کے تذکرے کرنے والوں, اور فوجوں کی قلت کے بہانے بنانے والوں, پوری
مدینے کی بستی سوئی ہوئی ہے، دشمن کے حملے کی افواہ پھیلی، اکیلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور گھوڑے پہ سوار، ننگی پیٹ پہ سوار ہو کے نکل پڑے، نکل پڑے۔ صحابہ ہوش میں آئے، اٹھے، جاگے، بیدار ہوئے، اللہ کے نبی کی خبر گیری کے لیے گھر میں گئے، پتہ چلا گھر میں نہیں ہے، پریشان ہو گئے۔ باہر نکلے تو آمینہ کے لال گھوڑے کی ننگی پیٹ پہ سوار ہو کر آ رہے تھے۔ کہا آپ کہاں گئے تھے؟ کہا مجھے پتا چلا تھا کہ دشمن شاید حملہ کرنے والا ہے، میں اکیلے ہی چلا گیا، ہم کو کیوں نہیں جگایا؟ کہا ساتھیوں میں تمہاری نیند خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کتنا پیارا نبی، کتنا عظیم نبی، کتنا اعلیٰ اور افضل نبی ہے، اس کو نمونہ نہیں بنا سکتے؟ خندق کا میدان ہے، صحابہ فرماتے ہیں کہ بھوک بڑی لگی تھی، پیاس بڑی لگی تھی، کوئی سویا ہوا تھا، کوئی بیٹھا ہوا تھا، کہا کوئی لیٹا ہوا تھا، کوئی پریشان تھا، کوئی غمگین تھا، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہتر قائد ہیں۔ کہا جاگ رہے تھے، لوگوں کو پوچھ رہے تھے، مسئلے ان کے سن رہے تھے، دعائیں اللہ کے پاس مانگ رہے تھے، اللہ کے نبی علیہ السلام بہتر قائد بن کے پیش آئے۔ لوگوں تم نے کس کو نمونہ بنایا ہوا ہے؟ لوگوں تم نے کس کو اپنی آنکھوں میں سجا رکھا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھو، استقامت کے پہاڑ ہیں، جو نیکی کرتے تھے اس کو چھوڑتے، ہم کل کرتے ہیں آج چھوڑ دیتے۔ کتنے ایسے آدمی یہاں بیٹھے ہیں جنہوں نے پہلے داڑھی پوری رکھی تھی، اب چھوٹی کروا دی ہے، استقامت نہیں ہے۔ نمازیں پانچ پڑھتے تھے نہیں پڑھتے، تہجد پڑھتے تھے چھوڑ دیتے ہیں۔ اور میرے بھائیوں تم نے کس کو نمونہ بنا رکھا ہے؟ کتنے جہاد میں آگے تھے، اب ان کے پیٹ شکوک و شبہات سے بھرے ہوئے، میدان مقتل میں نکلنے کے لیے تیار تھے، یہ یہی بیٹھے بیٹھے رہ گئے، اور جن کو جانتا کوئی نہیں تھا وہ رب کے پاس پہنچ گئے، وہ شہادتوں کے تمغے لے گئے۔ آج تلواڑا کا کامران شہید ہوا تو کتنے بانجوں نے مجھ سے کہا، کتنے بانجوں نے تذکرے کیے، جی میں بھی اس کا کلاس فیلو تھا، میں بھی اس کا کلاس فیلو تھا، میں بھی اس کا دوست تھا، اور دیکھ لو ننا منا کہاں پہنچ گیا۔ اور دوستو تمہارے سامنے مثالیں ہیں ان شہیدوں کی کہ لوگ سبقت لے کے تم گھر میں بیٹھے رہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صابر تھے، طائف کی وادی میں پتھر پڑتے ہیں تو پھر بھی صبر نہیں چھوڑتے، بیت اللہ کے صحن میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی کمر پہ اونٹ کی اوجی رکھی جاتی ہے، صبر پھر بھی نہیں چھوڑتے، صابر تھے، اللہ کی راہ میں مہاجر تھے۔ آج ہم کو وطن چھوڑنا پڑے، زمین چھوڑنی پڑے، چھوڑتے ہیں؟ ہجرت کی 1100 میں 3 راتیں بسر کی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کمپرومائز کرنے والے نہیں تھے۔ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، کافرو میرا تمہارا کوئی رشتہ نہیں ہے، جو آج بش کا یار ہے وہ اسلام کا غدار ہے، اس کا ہمارے سے کوئی رشتہ نہیں ہے، ہمارا کوئی رشتہ دار نہیں ہے۔ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، آمینہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان پہ کمپرومائز نہ کیا کرو۔ دیکھو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو، دیکھو آپ کا گھر کیسا تھا، گھر بنانے کے لیے سوچتے ہو اور ساری زندگی کما کما کے تھک جاتے ہو تو تمہارا گھر بنتا ہے، آمینہ کے لال کا گھر کتنا بڑا تھا، اور رحمت کائنات کی مسجد کیسی تھی۔ میرے بھائیوں بارش ہوتی تھی، کچا فرش تھا، کچا اوپر کچی چھت تھی، پانی ٹپکتا تھا، نیچے کیچڑ ہوتا تھا، سجدہ کرتے تھے تو حسین و جمیل نبی کی پیشانی گیلی ہو جاتی۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کو ہم نے نمونہ بنانا تھا تو ہم پیسے کے پیچھے بھاگتے، ہم دولت کو جمع کر کر کے رکھتے، ہم سنبھال سنبھال کے رکھتے، کہیں خرچ نہ ہو جائے رب کی راہ میں، رب کی راہ میں نہ کہیں چلی جائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کے زہد کا عالم یہ ہے، رات کو کھاتے ہیں تو صبح کی امید نہیں ہے، صبح کھاتے ہیں تو دوپہر کی شام کی امید نہیں ہے، اور جانتے ہو رات کا وقت تھا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کو کچھ نہیں کھانے کے لیے ملا، بھوکے باہر نکلے، آگے سے ابو بکر عمر نکلے، کہا کہاں آئے ہو؟ کہا ہم بھوکے ہیں،
ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. کہا مجھ کو بھی بھوک نے ستایا ہے. انصاری کے گھر میں گئے, وہاں جا کے تھوڑی سی کھجوریں ملی, اس نے بکرا ذبح کیا, کھانے کے لیے دیا, کھانا شروع کیا. کافا والذی نفس محمد بیدہ, میرے صحابہ مجھے رب کی قسم ہے, ثم لا تسألن یومئذ عن النعیم, ان نعمتوں کے متعلق بھی اللہ تم سے سوال کرے گا. ما شاء بآل محمد, مال کی خاطر لڑنے والے. آمنہ کے لال کے گھر کی حالت یہ تھی, ما شاء بآل محمد من خبز شعیر یومین متتابعین, دو دن پیٹ بھر کے جو کی روٹی بھی نہیں ملی. دو دو مہینے گھر میں چولہا جلا کرتا تھا. عائشہ فرماتی ہے کہ ہمارے گھر میں کچھ بھی نہیں تھا, اللہ کے نبی علیہ السلام صبح آئے, کہا عائشہ گھر میں کچھ ہے؟ کہا کچھ نہیں ہے. کہا میں روزہ رکھتا ہوں, کسی گھر سے کچھ نہیں ملا. کہتی ہے شام کے ٹائم کچھ کھجوریں گھر میں آئے, میں نے سنبھال کے رکھی کہ آمنہ کے لال کو دوں گی. ادھر سوال کرنے والی عورت آ گئی, بچے اٹھائے ہوئے کہ مجھے بھی کھجوریں چاہیے. عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ میں نے وہ کھجوریں اللہ کے نبی کا فرمان یاد کر کے اس عورت کو پیش کر دی. اس نے ایک کھجور ایک بچے کے منہ میں ڈالی, دوسری بچے کے منہ میں ڈالی, تیسری اپنے لیے رکھی, دونوں بچیاں کھجوریں کھا کے فارغ ہوئی. تو منہ ماں کا دیکھ رہی ہے کہ بھی بھوک مٹی نہیں ہے, ماں اپنے منہ سے بھی نکال کے بچوں کو کھلا دیتی ہے. عائشہ فرماتی ہے کہ حالت دیکھ کے مجھے اپنے رسول کی حالت بھول گئی, مجھے اپنے سرتاج کی کیفیت بھول گئی, میری آنکھوں سے آنسو نکلے, غربت اتنی بھی ہوتی ہے. آمینہ کے لال کو بتایا تو کہا عائشہ اس عورت نے اپنے اوپر جنت کو واجب کر لیا ہے. کعب کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے نکلا, آپ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے اور رحمت کائنات کا چہرہ زرد تھا. پوچھا آمینہ کلال کیفیت کیا ہے, حالت کیا ہے؟ کہا تین دن سے میرے پیٹ کے اندر کوئی چیز داخل ہی نہیں ہوئی. پھر بھی دعوت دیتے تھے, پھر بھی کام کرتے تھے, عبادتیں کرتے تھے, تبلیغ کرتے تھے. کہا لوگو میرے اور بلال کے اوپر ایک مہینہ ایسا بھی آیا ہے کہ ہم پتے کھا کھا کے گزارا کرتے تھے. میرے محترم بھائیو اللہ کے نبی علیہ السلام اور چشمے فلک نے ان سے زیادہ کوئی مبلغ نہیں دیکھا, دائی نہیں دیکھا. حدیث دیکھو کہ یہودیوں کے بچے کو بھی دعوت دیتے ہیں, اس کو بھی اسلام کا کہتے ہیں, وہ کلمہ پڑھتا ہے اور فوت ہو جاتا ہے اور آپ خوش ہوتے ہیں کہ میں نے اس کو جہنم سے بچا لیا ہے. جہاد کے میدان میں نکلتے ہیں, حنین کا میدان ہے, سارے پیچھے ہٹ گئے اور آپ فرما رہے ہیں انا نبی اللہ کذب انا عبد المطلب, سارے بھاگ جائے, میں عبد المطلب کا بیٹا بھاگ نہیں سکتا ہوں, اتنے جانباز تھے. اکیلا نبی میدان کے اندر کھڑا ہے. فقاتل فی سبیل اللہ لا تکلف الا نفسک, اکیلے ہی قتال کر. احد کے میدان میں بھی کہا لوگو سارے پلٹ جاؤ, میں اکیلا لڑائی لڑوں گا. کتنا بہتر نمونہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کے فرامین کتنے بہتر ہیں. صوفیت کا رد کرنے نکلے, رحبانیت کا رد کرنے نکلے تو کہا لا رحبانیت فی الاسلام, کوئی صوفیت اسلام میں نہیں, کوئی رحبانیت اسلام میں نہیں. مطلب یہ ہے کہ دنیا چھوڑ کے جنگل میں چلے گئے, صحرا میں چلے گئے, بس جی میں وہاں رہوں گا, عبادت کروں گا. نہیں, المومن الذی یخالط الناس, اس معاشرے کے اندر رہ کے جو اسلام پہ عمل کرتا ہے مسلمان ہوئی. ویصبر علی اذی, اور جہاد کا تذکرہ چھیڑا تو کہا رحبانیت امتی فی الجہاد سیاحت امتی فی الجہاد, میری امت کی رحبانیت بھی جہاد فی سبیل اللہ, میری امت کی سیر و تفریح بھی کیا ہے جہاد فی سبیل اللہ. ہم سیر کرنے کہاں کہاں جاتے ہیں, کن پہاڑوں کو دیکھتے ہو, کس مینار پاکستان کو, چڑیا گھر کو دیکھنے جاتے ہو, کس قسم کے منظر دیکھنے جاتے ہو. اور لوگو اللہ کے نبی سے تمہیں محبت ہے تو آپ کا فرمان ہے میری امت کی سیاحت کیا ہے جہاد فی سبیل اللہ. رہبر و رہنما دیکھو کہ شفیق بھی ہیں, مربی بھی ہیں. دار الصفا کے اندر میرے بھائیوں صحابہ کو پڑھا رہے ہیں, دار ارکم کے اندر پڑھا رہے ہیں, عورتوں کو سمجھا رہے ہیں. اور میرے بھائیوں کسی کی غلطی ہے تو نام لے کے نہیں تنبیہ کرتے, کہتے ہیں ما بال اقوام الناس, لوگوں کو کیا ہو گیا, وہ غلطیاں کیوں کرتے ہیں, مجھ سے آگے کیوں بڑھتے ہیں.
میرے پیچھے پیچھے چلے. عورتوں کو سمجھانے کی باری آئی تو کہا یا نساء انی رأیت النار واکثر اہلھا النساء, میں نے جہنم دیکھی اکثر وہاں عورتیں تھیں. اور تو تصدقنا واکثرنا من الاستغفار, صدقہ زیادہ کرو استغفار زیادہ کرو. یہ آمینہ کے لال کے فرامین ہیں, یہ اللہ کے نبی علیہ السلام کی تعلیمات ہیں. بھائیو ہم نے وفا کی ہے, اور وفاؤں کے درس دینے والے آمینہ کے لال کے مدے مقابل تم نے امام بنا لیے, تم نے پیروں درویشوں کو درجے دے دیے. اللہ کے نبی علیہ السلام تو اپنے بیٹے ابراہیم کو بچا نہ سکے موت سے, اور تم نے لوگوں کو سرٹیفکیٹ دے دیے کہ وہ روحوں کو بھی کھینچ لیتے ہیں. اے میرے محترم بھائیو, تکلیف چھوڑ کے اتباع کرو, پیروی کرو کہ آسمان کے رب کا حکم ہے وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, آسمان کے رب کا حکم ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. ہر ایرے گہرے کی بات نہیں, جب نگاہ میں آمینہ کے لال کا فرمان آ گیا پھر کسی اور کا فرمان نظروں میں سجتا ہی نہیں ہے. محترم بھائیو, نازیاتیاں کرو آمینہ کے لال کے فرمان. اللہ کی قسم ہمیں خبر ملی کرامت کائنات کی توہین کی کافروں نے, ہم نے دوستی چھوڑی ان سے. شیطانوں نے رحمت کائنات کی توہین کی, ہم خود توہین کرتے رہے, ہمیں پرواہ کیا ہے. کافر اللہ کے نبی علیہ السلام کی توہین کرے, ہمیں دکھ کیسا ہوتا ہے, ہمیں چوٹ کہاں لگتی ہے. فاطمہ کے باپ کی وہ بےزتی کرے, اللہ کی قسم آج بھی مذمم کہنے والے ہیں, آج بھی اللہ کے نبی کی توہین کرنے والے موجود ہیں, مگر نہ کوئی معاذ ہے نہ کوئی معوض ہے. آج جہاد چھوڑنے والے بڑے, آج جہاد سے بھاگنے والے بڑے, آج گردن کٹوانے والے کم, آج کفر کا مقابلہ کرنے والے کم, آج داڑیاں منڈوانے والے زیادہ, آج نمازیں چھوڑنے والے زیادہ, آج سودی کاروبار کرنے والے زیادہ. اور میرے بھائیوں, کس کو تم نے نمونہ بنایا ہے؟ کیا تمہارے اندر, مجھے بتاؤ, رب کا واسطہ دے کر کہتا ہوں, اتنی جرت ہے کہ آمینہ کے لال کا فرمان چھوڑ دو؟ ہے جرت؟ رحمت کائنات کا فرمان چھوڑ کے جی رہے ہو؟ نہیں, جینے میں کوئی مزہ نہیں ہے, جینے میں کوئی لذت نہیں ہے. امت, اے میری قوم, اے عالم اسلام, اے امت مسلمہ, تو نے گھر کے اندر آمینہ کے لال کی توہین کی. رحمت کائنات نے کہا جس گھر کے اندر تصویر لٹکی ہو رحمت کا فرشتہ داخل ہوتا. اور ماں کی ہو یا باپ کی یا بھائی کی یا بیٹے کی یا بیوی کی یا کنجر گلوکار کی فوٹو ہو, رحمت کا فرشتہ نہیں آتا ہے. تو فرشتہ صورتیں لٹکائے ہوئے ہیں, تو یہ آمینہ کے لال سے محبت؟ تیرے گھر کے اندر 24 گھنٹے شیطان ٹیلی ویژن چلتا ہے, تو یہ اللہ کے نبی سے محبت ہے؟ کبھی مولوی لاتا ہے وہاں کہیں, تو کہتا ہے میں فلاں کا درس سنتا ہوں, کبھی فلاں کا درس سنتا ہوں, وہاں فلاں فلاں مولوی آتا ہے, لیکچر اس کا ہوتا ہے. آمینہ کے لال نے کہا تصویر کھینچنے والوں پہ اور کھچوانے والوں پہ لعنت ہوتی ہے, اور تصویر ہاتھ کی بھی وہی ہے, مصور کی بھی وہی ہے, کیمرے کی بھی وہی ہے. اور شک شبے والی بات بھی چھوڑ دینی چاہیے, یہی اسلام ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام سے محبت کرنے والے, تم نے توہین اللہ کے نبی کی خود کی ہے, پھر کفر کو جرت ملی ہے. ہماری عورتیں بے پردہ بازاروں کے اندر گھومتی رہی, ہم اسراف کرتے رہے, فضول خرچی کرتے رہے, کوٹھی بلڈنگ بناتے رہے, دنیا سے محبت کرتے رہے, خسارہ آج ہم کو مل رہا. کیا بلا جرت تھی بش کو یا بلیر کو یا یہودیوں کو یا صلیبیوں کو کہ آمینہ کے لال کی توہین کرتے, 1,70,00,000,000 مسلمان زندہ ہوتے, رسالت کی گواہی دینے والے موجود ہوتے. اللہ کی قسم ہم مسلمان ہوتے تو اشہد ان محمد کہتے, کافر بھاگ جاتا, کافر ڈر جاتا, کافر لرز جاتا. آج تکبیر کی صدائیں بلند ہوتی ہے مگر پرسوز نہیں ہے, رسالت کی گواہی ہوتی ہے مگر دل کے سما نہیں ہے, عمل نہیں ہے. میرے بھائیو, آج کے درس کا خلاصہ یہی ہے, ہمارے رسول, پیارے رسول, کہہ دو فدا ہو ابانا و امہاتنا, ہم سب کے ماں باپ آمینہ کے لال پہ قربان, ہماری زندگی جوانی قربان. اور میرے بھائیو,
ظاہری نمود و نمائش کے پیچھے تم پڑ گئے۔ میرے دوستو، تم یہ پسند کرتے ہو کہ جلسے کر کے کانفرنسوں میں شریک ہو کے سبحان اللہ کہہ کے جان چھوٹ جائے گی، میدانوں کے اندر نکلنا نہیں پڑے گا، جان پیش کرنی نہیں پڑے گی، متل میں جانا نہیں پڑے گا۔ اور میرے بھائیو، اللہ کے نبی کی تبلیغ کو بیان کرنے والوں مدنی دور کو کیوں چھوڑ دیتے ہو؟ نمازیں بیان کرنے والوں، کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام کی رفع الیدین بھی سنت ہے، فاتحہ بھی سنت ہے، آمین بھی سنت ہے، یہ ساری سنتے ہیں، عمل صالح ہیں۔ او مولویوں، مفتیوں، اللہ کے نبی علیہ السلام تو میدان میں نکلے تھے، بدر کا مارگ سجایا تھا، کفر کو مٹایا تھا، لات منات کے بت توڑے تھے، کفر کو نیچے لگایا تھا، شرک کو روندا تھا، طاغوت کو کتلا تھا، توحید کے پرچم لہرائے تھے۔ تم کن سنتوں کے پیچھے پڑے ہوئے ہو؟ چند سنتوں کو لے کے اہل حدیث بنے پھرتے ہو، چند باتوں کو لے کے اہل سنت بنے پھرتے ہو، ادھورا اسلام لے کے مسلمان بنے پھرتے ہو؟ غصہ نہ کرنا، یہ گلہ ہے۔ اور دوستوں، گلہ کس سے کرے؟ شکوا کس سے کرے؟ تم سے نہ کرے تو پھر کس کے سامنے کرے؟ تم اسلام کے نام لیوا ہو، پلٹ آؤ، رخ موڑ لو، آؤ واپس چلے آؤ، آؤ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، آؤ رب کا قرآن تمہیں بلا رہا ہے، آؤ پلٹ آؤ، آؤ تمہاری زندگی یہی ہے، آؤ تمہاری حیات یہی ہے، آؤ تمہاری بلندی یہی ہے، آؤ تمہاری کامیابی یہی ہے، آؤ عروج یہی ہے، آؤ غلبہ اسلام یہی ہے، امن و سکون یہی ہے، خوشی راحت یہی ہے۔ اور میرے بھائیو، آرائش نمائش سب کچھ یہی ہے، کفر کا مقابلہ تبھی کر پاؤ گے۔ کوئی کافر ہمارے رستے میں رکاوٹ نہیں بن سکے گا جب ہم مسلمان ہوں گے۔ آؤ سچے دل سے وعدہ کرو، کیا سب بھائیوں کو آمینہ کے لال سے محبت ہے؟ اللہ کی قسم، ہم اپنی زبان سے انکار نہیں کر سکتے، کریں تو مسلمان رہتے نہیں۔ آمینہ کے لال سے تم کو محبت ہے؟ لو کانا حبو کا صادقا لاتاتا ہو، محبتیں سچی وہ ہوتی ہیں جو اطاعت والی ہوتی ہیں، واتی اللہ والرسول۔ اگر سچی محبت ہے تو کیا داڑھی رکھنے کا وعدہ کرتے ہو؟ اور میرے بھائیو، موقع ہاتھ سے نہ گواہ بیٹھ رہا، جو بچے ہیں سنگ سمیٹ لو، تن داغ داغ لٹا دیا، جو تمہارے پاس چیزیں بچ گئی ان کو سنبھال لو۔ اللہ کے نبی علیہ السلام سے محبت ہے تو چہرے پہ داڑھی پوری سجاؤ، سنت پہ عمل کرو، ادھر ادھر کے سارے رستے چھوڑ کے آمینہ کے لال کے فرمان کو ترجیح دو، سنت پہ کٹ مرو۔ ہم سب کو چھوڑ دیں گے مگر آمینہ کے لال کا فرمان چھوڑیں گے؟ کوئی باپ بیٹے کی داڑھی کٹوائے نہ منڈوائے، کوئی ماں اپنے بیٹے کو انگریز بنانے کی کوشش نہ کرے، ماں پہ بھی لعنت ہوگی، باپوں پہ بھی لعنت ہوگی جو آمینہ کے لال کا فرمان چھڑوائیں گے۔ نہیں بھائیو، رحمت کائنات سے محبت کرو اور محبت کا عملی ثبوت دو۔ انشاءاللہ آج کے بعد یہ مجمع عام، یہ تجمع انشاءاللہ پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے گا، انشاءاللہ نمازوں کے اندر خشوع خضوع، انشاءاللہ سنت کے مطابق نماز جیسے حدیث میں آئے ویسے انشاءاللہ نماز پڑھیں گے، سودی کاروبار انشاءاللہ چھوڑ دیں گے، قسطوں کے کاروبار سودی ہیں جو پیسے زائد دیے جاتے ہیں سب کو چھوڑ دیں گے، جھوٹ میرے بھائیوں چھوڑ دیں گے، چغلی، غیبت، حرام کھانا، دھوکہ دینا، چوری، ڈاکہ، حرام خوری سب کو چھوڑ دیں گے۔ انشاءاللہ آج کے بعد مصور کھینچ وہ نقشہ جس میں یہ صفائی ہو، ادھر حکم محمد ہو، ادھر گردن جھکائی ہو، تمہیں مرتبہ ملا، تمہیں شان ملی۔ اور میرے محترم بھائیو، آمینہ کے لال تمہیں مل گئے، میرے محترم بھائیو، آمینہ کے لال کی رہبری سے پہلے یہ جہاں جہاں نہیں تھا، آپ آئے سہنے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناز تھا، آپ آئے تو بہاروں پہ چھا گئے، وہ بجلی کا کڑکا تھا، یا سوتے ہادی، عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی، تیری زمین ہلتی کیوں نہیں ہے؟ تو بھی اس پہ سوچ، فیصلہ تو بھی کر لے کہ میں کس کے ساتھ ہوں۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ سے توفیق طلب کرتے ہیں، اللہ اس سارے مجمع کو اسلام پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو پانچ وقت کی نماز کا ٹائم پہ پڑھنے کا پابند بنا دے، اللہ ہم سب کو چہرے پہ مکمل کامل داڑیاں سجانے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں ہر غلط کام چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہم سب کو شیطان کے ہر دعو سے بچا لے، اللہ ہم سب کو رحمتوں کا مستحق بنا دے، اللہ ہم سب کو اسی طرح جنت الفردوس کے اندر آمینہ کے لال کے پاس جمع کر دے۔ وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین۔ کل کا موضوع ہے
قرآن اور ہماری زندگی، قرآن کے متعلق معلومات اور پھر ہم اس قرآن پہ عمل کرتے ہیں کہ نہیں، انشاءاللہ یہ موضوع ہوگا۔